बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। मेरे प्यारे से नाजरीन को खुश आमदीद। देखती आंखों और सुनते कानों को बिनते आबिद की तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके लिए दिल को छू लेने वाली एक कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। तो चले कहानी का आगाज करते हैं। खुदा बख्श गल्ला मंडी में एक अहम जगह पर वाक़ एक बड़ी दुकान का मालिक था। ये दुकान खुदा बख्श के वालिद ने शुरू की थी और वक्त गुजरने के साथ साथ दुकान की कीमत और बचत में इजाफा हो गया था। बाबर खुदा बख्श का बेटा था। बाबर ने जैसे ही ग्रेजुएशन किया, माँ के इसरार पर बाप के साथ दुकान पर जाने लगा। खुदा बख्श के मुंशी सिकंदर ने इसे हर फिक्र से आज़ाद रखा हुआ था और एक अरसे से सारा काम बड़ी खूबी से संभाला हुआ था, मगर वो जानता था कि नौकर के सर पर खड़े होकर काम ना लिया जाए तो वो मालिक को कमाकर नहीं देता। इसलिए इसकी ख्वाहिश थी कि इसका इकलौता बेटा इसकी दुकान संभाले, जिसकी आमदनी इतनी थी कि बाबर को किसी नौकर की ज़रूरत ही नहीं थी। बाबर दुकान चलाने का तजर्बा हासिल करने की कोशिश कर रहा था। वो जुमेरात का दिन था। दूसरे मुलाजिम सगीर और कामरान सौदा निकालकर ग्राहकों को दे रहे थे। सुबह सुबह का वक्त था। बाबर ने फरागत पाई तो अखबार उठाकर बैठ गया। इसी वक्त सामने थड़े पर बैठी एक उधेड़ उम्र औरत पर इसकी नजर पड़ी। वो बहुत बेचैन और मुत्तरिब दिखाई दे रही थी। बाबर ने सगीर को आवाज देकर करीब बुलाया और पूछा, सगीर, ये औरत कौन है? गरीब लग रही है और कुछ परेशान भी। सगीर ने सामने देखा और फिर बोला, हाँ, ये एक गरीब बेवा है। जुमेरात जुम्मे को मार्केट वाले राशन खैरात के तौर पर दे देते हैं, वही लेने आती है, मगर कुछ परेशान लग रही है। किसी के आगे हाथ फैलाना बहुत मुश्किल काम है। सगीर आहिस्ता से हंसा। ढीठ लोग तो दिन में हजारों के आगे हाथ फैला देंगे, मगर गैरतमंद लोग मजबूरी में हाथ तो फैलाते हैं, मगर अंदर से शर्मिंदा रहते हैं। ये औरत भी ऐसी ही है। बाबर ने दुख भरे लहजे में कहा, ऐसे और भी कितने गरीब लोग होंगे। सगीर ने ठंडी आह भरी, बहुत ज्यादा। ये दुनिया दुखों से भरी पड़ी है सेठ, और एक गाह की तरफ मुतवज्जा हो गया। बाबर ने दोबारा इस औरत का जायजा लिया। वो दुखों की मारी और सितम रसीदा दिखाई दे रही थी। बाबर को इससे हमदर्दी महसूस हुई। चंद लम्हे सोचता रहा। आखिर उसने कलम उठाया और एक पर्ची बनाई। इसे पर्ची देकर कहा, ये राशन इस औरत को दे आओ। सगीर ने हैरत से पर्ची को देखा, फिर आहिस्ता से बोला, सेठ, तुमने तो हफ्ता 10 दिन का राशन लिख दिया। बड़े सेठ और मुंशी को पता चला तो नाराज होंगे। तुम उसकी फिक्र मत करो। बाबर ने इसके कंधे पर थपकी दी। फिलहाल किसी को बताने की जरूरत ही नहीं। अच्छा सेठ, सगीर मुस्कुराया। इसे खुशी हुई थी कि कंजूस सेठ का बेटा मेहरबान और सखी था। इसने जल्दी से तमाम सौदा निकाला और 2 थैलों में डालकर इस औरत को देने पहुंच गया। सगीर ने औरत से कुछ कहा तो इसने बाबर की तरफ देखा, फिर आहिस्तगी से थैले ले लिए और बाबर पर एक नजर डालकर एक तरफ चल पड़ी। इसकी आंखों में झिलमिलाते आंसू बाबर को दूर से ही नजर आ गए थे। बाबर ने इस पर बहुत खुशी महसूस की। ये नेकी करके बाबर को सुकून मिला। वो एक शरीफ नौजवान था। अब्बा की इस दुकान की आमदनी खूब थी और इससे कई मकानात खरीदे गए थे, जिनसे माहाना हजारों रुपए किराया आता था। बाबर ने सोचा कि वो लाखों का मालिक है, इसे फजूल किस्म का कोई शौक भी नहीं है। दूसरे नौजवानों की तरह वो अपना वक्त और पैसा जाया नहीं करता। लिहाजा अगर वो अपने जेब खर्च से या अपने अम्मी अब्बू के पैसे से दूसरों की मदद कर देगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ना कोई आसमान टूट पड़ेगा, बल्कि वो ऐसी खुशी और नेकी हासिल करेगा जिससे लोग महरूम रहते हैं। शाम को सगीर ने उसे बताया कि वो औरत जरूरतमंद तो है मगर लालची नहीं लगती, इसलिए मार्केट से खैरात लेने दोबारा नहीं आई। बाबर को इस बात से खुशी महसूस हुई और वो बोला, अगर किसी की जरूरत पूरी हो जाए तो वो क्यों किसी और के आगे हाथ फैलाएगा। हम थोड़ा थोड़ा करके सदका खैरात करते हैं, तो क्यों ना हम इकट्ठे किसी की मदद करें, किसी सफेद पोश आदमी को हाथ फैलाने से, जिल्लत से बचा लें। तुम ठीक कहते हो सेठ, मदद हमेशा इज्जतदार सफेद पोश आदमी की करनी चाहिए और इसके घर जाकर देख आना चाहिए कि इसे कितनी मदद की जरूरत है। सगीर, तुमने तो बराह रास्त मदद का शानदार तरीका बताया है, बहुत खूब। सेठ, मेरे मोहल्ले में भी एक सरकारी मुलाजिम रहता है। अपनी पेंशन और ग्रेजुएटी के लिए उन्हें 8 महीने से धक्के खाने पड़ रहे हैं। हर किसी का कर्जदार हो चुका है। कहो तो इसे बुलाऊं, वो भी मदद का हकदार है।
ریٹائرڈ سرکاری ملازم کے گھر کی حالت بہت خراب تھی۔ بابر نے اس کے گھر میں بیٹھ کر راشن کی پرچی بنائی اور اگلے دن اسے دکان پر بلا لیا۔ اگلے ہفتے عورت آئی تو بابر نے اسے پھر راشن دیا۔ کچھ اور لوگ بھی مل گئے جو سفید پوش تھے اور وقتی طور پر مالی مسائل کا شکار تھے۔ بابر نے ان کی بھی مدد کی۔ کچھ ہی عرصے میں وہ 50,000 روپے سے زائد کا راشن تقسیم کر چکا تھا۔ اس کے بینک میں تقریباً 1.25 لاکھ روپے جمع تھے۔ بابر نے فیصلہ کیا کہ وہ کل منشی کو 50,000 روپے کا چیک دے گا تاکہ دکان کے مالی معاملات برابر رہیں۔ مگر اس سے پہلے ہی والد نے اسے بلا لیا اور بغیر تمہید کے پوچھا، یہ پرچی والا کیا سلسلہ ہے؟ اس کی دکان پرچی والی راشن شاپ کے نام سے کیوں مشہور ہوتی جا رہی ہے؟ بابر نے سادہ الفاظ میں سارا معاملہ باپ کے سامنے رکھ دیا۔ اس کے والد کو یوں محسوس ہوا جیسے کوئی بم پھٹا ہو۔ بابر نے کہا، میں اپنے جیب خرچ سے یہ کر رہا ہوں۔ خدا بخش نے بڑی مشکل سے اپنے غصے پر قابو پایا اور بولا، کتنا پیسہ ہے تمہارے پاس اور کتنا خرچ کر دیا ہے جناب؟ 50,000 روپے خرچ کیے ہیں، 70,000 کروں گا۔ اور اس کے بعد کیا کرو گے؟ اس کے بعد آپ سے جو تنخواہ لوں گا وہ خرچ کروں گا اور پھر خاموشی سے بیٹھ جاؤں گا۔ آپ کا پیسہ آپ کی مرضی کے بغیر خدا کی راہ میں بھی تو خرچ نہیں کروں گا نا۔ ٹھیک ہے۔ خدا بخش نے اطمینان کی سانس لی۔ اب جاؤ سکندر کو بھیجو۔ سکندر آیا تو خدا بخش نے سختی سے کہا کہ وہ اس معاملے کو دیکھے اور بابر سے رقم وصول کر لے۔ بابر نے منشی کو چیک کاٹ کر دیا اور اگلے 2-3 مہینوں میں باقی رقم کی بھی راشن کی پرچیاں بنا کر تقسیم کر دی۔ اس دن بابر نے سوچا کہ کیا واقعی نیکی کا سفر ختم ہو چکا ہے؟ اگلے ہی دن ایک آدمی آ کر بابر سے ملا اور دونوں ایک ریستوران میں بیٹھ گئے۔ اجنبی نے اپنا تعارف عرفان صدیقی کے نام سے کرایا اور بابر سے پوچھا کہ وہ کن مقاصد کے تحت کام کر رہا ہے اور اسے فنڈنگ کون کر رہا ہے۔ بابر کو ہنسی آ گئی۔ نیکی کے اس سفر میں وہ مقاصد طے کیے بغیر ہی روانہ ہوا تھا اور فنڈنگ تو وہ خود کر رہا تھا، مگر وہ بھی اب ختم ہو گئی تھی۔ بابر کے جواب سے عرفان صدیقی کو حیرت ہوئی۔ وہ کچھ دیر سوچتا رہا، پھر اس نے جیب سے چیک بک نکالی، چیک کاٹا اور بابر کو دیتے ہوئے بولا، نیکی کا یہ سفر جاری رہنا چاہیے۔ یہ 1 لاکھ کا چیک لو اور یہ نیک کام جاری رکھو۔ میرے لیے مشکل نہیں کہ سال 6 مہینے بعد لاکھ روپے کا چیک آپ کو دے دیا کروں، مگر آپ کون ہیں اور بغیر مجھے جانے اتنا اعتماد کیوں کر رہے ہیں؟ عرفان صدیقی مسکرایا اور بولا، میرے دوست، میں آپ کے بارے میں ساری معلومات اکٹھی کر چکا ہوں۔ میں ایک بزنس مین ہوں اور چاہتا ہوں کہ میرے خون پسینے کی کمائی جائز طریقے سے خرچ ہو۔ اتنا وقت نہیں کہ مستحق لوگوں کو ڈھونڈوں۔ آپ یہ کام کر رہے ہیں تو میرے پیسے بھی شامل کر دیں۔ اس نے بابر کو اپنا کارڈ دیتے ہوئے کہا، آپ جو رقم خرچ کر رہے ہیں اس کا باقاعدہ ایک ریکارڈ بنائیں۔ میں آپ کو جلد مزید رقم بھی دوں گا اور اس کام کو زیادہ منظم انداز میں کرنے کا طریقہ بھی سمجھاؤں گا۔ عرفان صدیقی چلا گیا، مگر بابر کافی دیر تک اس کے دیے ہوئے چیک کو دیکھتا رہا اور اگلے دن یہ چیک کیش ہو گیا۔ بابر کا دل اور بڑا ہو گیا اور وہ دوبارہ خدمت خلق میں مصروف ہو گیا۔ 3 مہینے بعد عرفان صدیقی نے اسے بلا کر 1 لاکھ کا چیک دیا اور اسے ایک وکیل سے ملوایا، جس نے بابر کے بنائے ہوئے کھاتے کو دیکھ کر عرفان صدیقی کو یقین دلایا کہ ان کا کام ہو جائے گا۔ عرفان صدیقی نے بابر کو سمجھایا کہ وہ کسی فلاحی تنظیم یا ٹرسٹ کے تحت اپنا کام کر لے تاکہ وہ اس کے لیے اپنے دوستوں سے بھی مدد لے سکے اور خود بھی زیادہ مدد کر سکے۔ بابر نے حامی بھر لی اور اس کی تنظیم راشن ٹرسٹ کے نام سے رجسٹرڈ ہو گئی۔ اب عرفان صدیقی نے اس ٹرسٹ میں کئی اور مخیر لوگوں کو شامل کر لیا۔ ٹرسٹ میں مزید 3 لاکھ روپے جمع ہو گئے۔ آہستہ آہستہ کچھ اور لوگ بھی بابر کو امداد دینے لگے۔ بابر اور اس کا دوسروں کی مدد کا طریقہ کار لوگوں کو بہت پسند آیا تھا۔ اب مارکیٹ کے کئی دوسرے دکاندار بھی اس کی مدد کر رہے تھے اور اسے ایک دفتر بھی بلا معاوضہ فراہم کر دیا گیا تھا۔ یونین والوں نے مارکیٹ میں بھیک دینے پر پابندی عائد کر دی اور سفید پوش لوگوں کو بابر سے رجوع کرنے کا مشورہ دیا۔ بابر کے علاوہ اس کے والد خدا بخش کے لیے بھی یہ کام ترقی اور شہرت کا باعث بنا۔ یونین والوں نے اسے اپنا سینئر نائب صدر بنا لیا اور اس کی دکان 3 منزلہ ہو گئی۔ کئی نئے کاؤنٹر بن گئے، 6 مزید ملازموں کا اضافہ ہو گیا۔ اب بیرون شہر بھی اجناس سپلائی کا کام شروع کر دیا گیا۔ راشن لینے والے اپنے گھر کا دیگر سامان بھی یہیں سے خریدنے لگے، جس سے مجموعی آمدنی بھی بڑھ گئی۔ اب راشن ٹرسٹ بھوک اور غربت کے خلاف نبرد آزما ہے۔
بابر اب بھی گلی محلوں بازاروں میں گھومتا پھرتا اور مستحق لوگوں کو تلاش کرتا ہے، اور یہاں اس کہانی کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ اس کہانی نے آپ کے دل پر بھی بہت اثر کیا ہوگا اور آپ بھی اس نیکی کے چراغ کو جلانے کی کوشش کریں گے۔ ہر کسی کی نہیں لیکن کسی ایک شخص کی تو مدد ضرور کریں گے اس طرح، انشاءاللہ تعالی۔ اب اس کے ساتھ ہی جاتے جاتے بس اتنا ہی کہوں گی کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، اور ہو سکے تو مجھ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔